बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ले वलिय्यकल हुज्जत इब्नल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाए फिल हाज़िस सात व फी कुल्ले सात वलिय्यम व हाफ़िज़ा कायदम व नासिरा व दलीलम व आइन हत्ता तुस्किनहु वर्ज़का तव्वा व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ए मेरे अल्लाह, मेरे परवरदिगार, हुज्जत खुदा का जल्द अज जल्द ज़हूर फरमा। मौला के ज़हूर पुर नूर से हमारी आँखों को सुरमगीन फरमा। मौला की पाक दुआओं में हमें शामिल फरमा, क्योंकि हम जानते हैं कि हुज्जत खुदा जो दुआ करते हैं वो रद्द नहीं होती, वो ज़रूर कबूल होती है। तो अगर हम हुज्जत खुदा की दुआओं में शामिल हो जाते हैं तो फिर हमारा शुमार हुज्जत खुदा के दोस्तों में होगा। आज हम डिस्कस करेंगे कि हदीस किस्सा क्या है। हदीस किस्सा यानी चादर वाली हदीस। सब जानते हैं कि हदीस किस्सा अरबी में अमूमन हमारे घरों में पढ़ी जाती है। हदीस किस्सा में ये एक वाक़या है जो कि जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी बयान करते हैं कि हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा एक दिन अपने घर में अकेली थी। बयान करती हैं, ये रिवायत हज़रत फ़ातिमा ने जाबिर इब्न अब्दुल्ला को बताई है। कहती हैं कि मैं अपने घर में अकेली थी कि मेरे बाबा जान जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाने लगे, फ़ातिमा तुम पर सलाम हूँ। मैंने जवाब दिया, बाबा जान आप पर भी सलाम हूँ। फिर वो कहने लगे, फ़ातिमा अलैहिस्सलाम मैं अपने जिस्म में कमज़ोरी से महसूस कर रहा हूँ। मैंने कहा, बाबा जान खुदा ना करे जो आप कमज़ोर हों। फिर वो कहने लगे, फ़ातिमा अलैहिस्सलाम मुझे एक यमनी चादर लाकर उड़ा दो। मैं यमनी चादर ले आई और मैंने बाबा जान को उड़ा दी। मैं देख रही थी कि उनका चेहरा 14वीं रात के चांद की तरह चमक रहा था। बस हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलाम फरमाती हैं कि थोड़ी देर गुजरी थी कि मेरे बेटा हसन अलैहिस्सलाम आ गए। हसन अलैहिस्सलाम ने अपनी मदर ग्रामी को सलाम किया और बाद में पूछा कि अम्मी जान क्या नाना हजूर घर में हैं? मुझे घर में अपने नाना जान की खुशबू आ रही है। जनाब ज़हरा सलाम अलैहा फरमाती हैं कि जी हाँ, वो चादर ओढ़े हुए सोए हुए हैं। मौला हसन अलैहिस्सलाम नाना के पास तशरीफ़ लाते हैं और कहते हैं कि नाना जान मुझे भी इजाज़त दें, मैं चादर के अंदर आपके पास आ जाऊं। आगे रसूल खुदा क्या फरमाते हैं, मौला हसन को कहते हैं कि मेरे बेटे, मेरे हौज़ के मालिक यानी हौज़ कौसर के मालिक, तुम्हें इजाज़त है, आ जाओ। बस मौला हसन अलैहिस्सलाम चादर में पहुंच जाते हैं। उसके बाद थोड़ी देर गुजरती है कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम घर में आके अपनी मदर ग्रामी को सलाम करते हैं और उसके बाद पूछते हैं कि अम्मी जान मुझे घर में अपने नाना जान की खुशबू आ रही है। हज़रत फ़ातिमा कहती हैं कि जी हाँ, आपके भाई और नाना दोनों चादर के अंदर हैं। बस हुसैन अलैहिस्सलाम चादर के पास पहुंच जाते हैं और क्या कहते हैं कि नाना जान, ए खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर सलाम हो, क्या आपकी इजाज़त है कि मैं भी आपके पास चादर में आ जाऊं? तो क्या फरमाते हैं आगे रसूल अल्लाह कि मेरे बेटे मेरी उम्मत को बख्शवाने वाले, मेरी उम्मत को बख्शवाने वाले, कि ये वो फ़र्जंद है मौला का जिसने रसूल अल्लाह की उम्मत को बख्शवाना है, कि हम सब की शफात करनी है। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने चादर में आ जाओ। बस हुसैन अलैहिस्सलाम चादर में पहुंच जाते हैं। उसके बाद जनाब अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं और जनाब फ़ातिमा से कहते हैं, फ़ातिमा मैं सलाम करते हैं और उसके बाद कहते हैं, फ़ातिमा मैं घर में अपने इब्ने अम की खुशबू महसूस कर रहा हूँ। जनाब ज़हरा सलाम अलैहा कहती हैं कि जी हाँ, वो आपके दोनों बेटों के समेत चादर के अंदर हैं। बस जनाब अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम चादर के करीब जाते हैं और कहते हैं कि ए अल्लाह के रसूल मुझे भी इजाज़त दें कि मैं भी चादर के अंदर आपके पास आ जाऊँ। रसूल अल्लाह फरमाते हैं, अब जो जिस का लक़ब था उन्हीं लक़बों से उन्हें पुकार के अपने पास बुला रहे हैं और हमें बता रहे हैं कि कौन किस अलक़ाब का मालिक है। क्या कहते हैं, मेरे भाई, वे मेरे वसी, मेरे जानशी, मेरे लंबरदार, तुम्हें भी इजाज़त है। बस मौला अली इब्न अबी तालिब चादर में पहुँच गए। अब जनाब ज़हरा सलाम अलैहा कहती हैं कि मैंने कहा कि आज कोई ख़ास माजरा है, मैं भी चादर के पास जाती हूँ। जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलाम अलैहा ने कहा कि
اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بھی اجازت دیں میں بھی آپ کے پاس چادر میں آ جاؤں۔ پس جناب فاطمہ زہرا السلام علیہا کو رسول اللہ نے کیسے اپنے پاس بلایا؟ میری بیٹی، میرے پارا جگر، تمہیں اجازت ہے۔ پس جناب فاطمہ زہرا السلام علیہا چادر میں پہنچ گئی۔ بی بی کہتی ہیں کہ اب جو ہم سب اکٹھے ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر کے دونوں کنارے پکڑ لیے، دائیں ہاتھ سے آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، کیا فرمایا؟ اے اللہ، اے میرے مالک، یہ میرے اہل بیت، میرے خاص لوگ میرے حامی ہیں، ان کا گوشت میرا گوشت ہے، ان کا خون میرا خون ہے، جو ان کو ستاتا ہے وہ مجھے ستاتا ہے، جو ان کو رنجیدہ کرتا ہے وہ مجھے رنج پہنچاتا ہے، جو ان سے لڑے گا میں ان سے لڑوں گا، جو ان سے صلح رکھے گا میں ان سے صلح رکھوں گا، جو ان سے دشمنی کرے گا میں اس کو دشمن سمجھوں گا، جو ان سے دوستی رکھے گا میں اس کو دوست جانوں گا، کیوں نہ کہ یہ مجھ سے ہیں میں ان سے ہوں۔ اے خدا تو اپنی رحمت برکات ان پر نازل فرما اور ان سے ہر قسم کی پلیدگی نجاست کو دور کر دے۔ اب کیا ہوتا ہے؟ آسمان پر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے فرشتوں سے، اے فرشتوں، اے آسمان کے رہنے والوں، میں نے یہ مضبوط آسمان، میں نے یہ ستارے، یہ چاند، یہ روشن، پھر اس پانی پر کشتی کو چلایا، یہ سب کچھ، یہ جو چادر کے اندر ہیں میں نے ان کے لیے پیدا کی۔ بس حضرت جبرائیل پوچھتے ہیں کہ اے اللہ، یہ چادر کے اندر کون لوگ ہیں؟ خداوند عالم فرماتا ہے کہ یہ حضرت فاطمہ، ان کے والد، ان کے شوہر اور ان کے 2 بیٹے ہیں۔ اب جبرائیل کہتے ہیں کہ اے اللہ، مجھے بھی اجازت دیں میں زمین پر اتروں اور ان میں شامل ہو کے 6ٹھا فرد بن جاؤں، کیونکہ وہ 5 فرد ہیں، میں بھی ان میں شامل ہوں۔ تو خداوند عالم فرماتے ہیں جبرائیل سے، اے جبرائیل، بس تم جاؤ ان کے پاس، ان پاک ہستیوں کے پاس، اور میری طرف سے ان کو سلام کہنا اور کہنا رسول خدا سے کہ آپ نے جو دعا مانگی ہے، بس میں نے آپ کی دعا قبول فرمائی ہے، اور میں نے آپ کے اہل بیت سے اور آپ سے ہر طرح کی پلیدگی کو، نجاست کو دور کر دیا ہے، اور آپ لوگوں کو ایسا پاک کیا ہے جیسا کہ پاک کرنے کا حق ہے۔ بس جناب جبرائیل زمین پر آتے ہیں اور کیا کہتے ہیں؟ اے اللہ کے رسول، آپ پر سلام ہوں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے یہ زمین، آسمان، سورج، چاند، ستارے، چمکتا ہوا سورج، تیرتی ہوئی کشتی، یہ سارا کچھ آپ کی محبت میں بنایا ہے، اور آپ کو ایسا اور آپ کے اہل بیت کو ایسا پاک کر دیا جیسا کہ پاک کرنے کا حق ہے۔ بس رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اس ذات کی قسم جس نے مجھے سچا نبی بنایا، لوگوں کی نجات کی خاطر رسالت کے لیے منتخب کیا، اہل زمین کی جس محفل میں ہمارے دوستدار اور سب اکٹھے ہوں گے اور ہماری یہ حدیث بیان کریں گے، ان پر خدا کی رحمت نازل ہوگی، فرشتے ان کو ہلکے میں لے لیں گے، جب تک وہ لوگ اس محفل میں رہیں گے وہ ان کی گناہوں کی بخشش کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اس پر جناب امیر المومنین علیہ السلام کہتے ہیں، خدا کی قسم ہم کامیاب ہو گئے۔ پھر جناب امیر المومنین سے پوچھتے ہیں کہ کیا اللہ تعالیٰ کے نزدیک کیا فضیلت ہے ہماری اس چادر میں اکٹھے ہونے کی؟ کیونکہ مولا علی علیہ السلام ہر اٹھنے میں، بیٹھنے میں، سونے میں یہ دیکھتے تھے کہ خدا کے نزدیک اس کی کیا فضیلت ہوگی، خدا کا قرب کیسے ہوتا ہے۔ بس فرماتے ہیں رسول اللہ، اے علی علیہ السلام، اس ذات کی قسم جس نے مجھے سچا نبی بنایا، لوگوں کی نجات کی خاطر رسالت کے لیے منتخب کیا، اہل زمین کی جس محفل میں ہمارے دوستدار اکٹھے ہوں گے اور ہماری یہ حدیث بیان کریں گے، ان میں جو کوئی دکھی ہوگا خدا اس کا دکھ دور کرے گا، جو کوئی غم زدہ ہوگا خدا اس کے غم سے چھٹکارا دے گا، جو کوئی حاجت مند ہوگا خدا اس کی حاجت پوری کرے گا۔ بس پھر مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ خدا کی قسم ہم ہی کامیاب ہوئے اور ہمارے ماننے والے بھی کامیاب ہوئے، اور اس دنیا میں بھی خوش نصیب ٹھہرے اور آخرت میں بھی خوش نصیب ٹھہرے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ وہ حدیث قصہ ہے جو ہم اپنے گھروں میں عربی میں پڑھتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کو اس کا اردو ترجمہ نہیں آتا، جو کہ میں نے سنایا ہے۔ اپنے بچوں کو بھی اس کو اردو میں سنائیں تاکہ آپ کے بچوں کو بھی پتہ ہو کہ 5 تن کی کیا اہمیت ہے، 5 تن کی کیا اہمیت ہے۔ مولا علی علیہ السلام جو ہیں وہ ہر بات میں کیسے فضیلت اللہ تعالیٰ کی خوشی اپنے اٹھنے بیٹھنے میں کیسے تلاش کرتے ہیں، اور کیونکہ رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ جو بھی اس حدیث کو پڑھے گا میں اس کی دعائیں قبول کروں گا، تو ہم سب نے اب اس حدیث قصہ کو پڑھا ہے، تو اس کے آخر میں ہم دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سرکار حجت کا جلد از جلد ظہور فرمائے، ان کے ظہور پر نور سے ہماری آنکھوں کو سرمگین فرمائے، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد۔